बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम यूनिवर्सिटी ऑफ इलेक्ट्रॉनिक साइंस एंड टेक्नोलॉजी ऑफ चाइना के एडमिशन के बारे में बात करेंगे, यानी यूएसटीसी। क्योंकि मैं इस यूनिवर्सिटी से खुद पीएचडी कर रहा हूँ थ्रू स्कॉलरशिप, तो मैं चाहता हूँ कि दूसरे स्टूडेंट्स को सही तरीके से गाइड कर सकूँ ताकि उसको स्कॉलरशिप आसानी से मिल सके। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि इस यूनिवर्सिटी में कौन कौन से डिपार्टमेंट्स यानी स्कूल्स अवेलेबल है, कौन कौन से स्कॉलरशिप्स ये यूनिवर्सिटी ऑफर कर रही है और किस तरीके से हमने अप्लाई करना है। तो ये सारे डिटेल्स along with the stipends, eligibility criteria and how to apply online, ये हम डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। तो ये यूनिवर्सिटी एक्चुअली सिचुआन प्रोविंस और चिंदू सिटी में वाक़ है। इस यूनिवर्सिटी में मुख्तलिफ किस्म के स्कॉलरशिप्स अवेलेबल है, जिस तरह के चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप, चिंदू म्यूनिसिपल स्कॉलरशिप, यूनिवर्सिटी स्कॉलरशिप, कन्फ्यूशियस इंस्टीट्यूट स्कॉलरशिप। ये 4 किस्म के स्कॉलरशिप यहाँ पे अवेलेबल है और हर लेवल के स्टूडेंट इन मुख्तलिफ स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अभी कौन कौन से डिपार्टमेंट्स यानी स्कूल जिसमें अवेलेबल है, तो इसमें स्कूल ऑफ इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग ये भी अवेलेबल है, स्कूल ऑफ इलेक्ट्रॉनिक साइंस एंड इंजीनियरिंग, स्कूल ऑफ मटेरियल एंड एनर्जी, स्कूल ऑफ मटेरियल एंड एनर्जी, स्कूल ऑफ मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल एनर्जी, School of Mechanical and Electrical Energy, School of Automation Engineering, School of Computer Science and Engineering, School of Information and Software Engineering। इसी से मैं पीएचडी कर रहा हूँ। School of Mathematical Sciences, School of Physics, School of Life Sciences and Technology, School of Management and Electronics, School of Public Affairs and Administration, School of Aeronautic and Astronautics, School of Resources and Environment। तो ये मुख्तलिफ स्कूल्स यानी मेजर इस यूनिवर्सिटी में अवेलेबल है। सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये कि इस यूनिवर्सिटी में चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए अगर कोई स्टूडेंट अप्लाई करना चाहता है कि वो ये स्कॉलरशिप्स अवेल करे, तो आसान तरीका ये है इस यूनिवर्सिटी के मुताबिक कि आपने चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करना है। चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए अगर आपने अप्लाई की, अगर आप चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के थ्रू सेलेक्ट नहीं हुए और आपका एकेडमिक और रिसर्च बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग है, तो यूनिवर्सिटी ये जो मैंने डिस्कस किए मुख्तलिफ स्कॉलरशिप्स, तो यूनिवर्सिटी अल्टरनेट वही स्कॉलरशिप्स आपको ऑफर करेंगे कि अगर इसमें से कोई स्कॉलरशिप आप लेना चाहते हैं तो वो आपको ऑफर करती है और इंटरनेशनल ऑफिस आपको कांटेक्ट कर देता है ईमेल के थ्रू। फिर ये आप पे डिपेंड कर देता है कि आप इसको एक्सेप्ट कर देते हैं या रिजेक्ट कर देते हैं। लेकिन सिर्फ अगर आप चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करें तो दूसरे के लिए अप्लाई की कोई जरूरत नहीं होगी। मतलब ऑटोमेटिकली अगर आपका बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग है रिसर्च एंड एकेडमिक, तो यूनिवर्सिटी खुद आपको ऑफर करेंगे ये मुख्तलिफ अदर स्कॉलरशिप। अब अगर हम स्कॉलरशिप कवरेज की बात करें तो इसमें ट्यूशन फ्री है, डॉर्मेट्री यानी हॉस्टल एकोमोडेशन वगैरह भी फ्री है और आपको स्टिपेंड भी देंगे ये सीएससी के थ्रू। तो अगर आपका अंडर ग्रेजुएट यानी बीएस में स्कॉलरशिप हो गया तो वो पर मंथ आपको 2500 युआन्स पर मंथ देंगे। मास्टर के स्टूडेंट्स के लिए 3000 पर मंथ देते हैं और डॉक्टरल स्टूडेंट के लिए 3500 RMB यानी 3500 युआन्स पर मंथ। इसके साथ आपको वो मेडिकल इंश्योरेंस भी देता है। इसमें आपको पर ईयर 800 युआन्स आपको मेडिकल इंश्योरेंस भी मिल सकता है। अब एप्लीकेशन कब से स्टार्ट है, तो ये ऑनलाइन एप्लीकेशन इसका 1 जनवरी से स्टार्ट हो जाता है और 31 मार्च तक इसमें डेडलाइन होता है। अगर हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो ये है कि जो स्टूडेंट अप्लाई करना चाहता है वो चाइनीज सिटीजन न हो, मतलब कोई फॉरेनर हो। दूसरा क्राइटेरिया ये है कि अगर आपने बैचलर्स किया है और मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपका एज 35 से कम होना चाहिए। अगर आप पीएचडी यानी डॉक्टरल प्रोग्राम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और आपने मास्टर किया हुआ है तो आपको अंडर 40 एज होना चाहिए आपका, और इसमें इंग्लिश प्रोफिशिएंसी चाहिए होती है और लास्ट डिग्री आपका कंप्लीट होना चाहिए सिंपल। अगर आप पीएचडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आपका मास्टर कंप्लीट होना चाहिए। अगर मास्टर करना चाहते हैं तो आपका बैचलर यानी बीएस कंप्लीट होना चाहिए। तो ये हो गया एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। अब एप्लीकेशन प्रोसेस क्या है, तो ये ऑलरेडी मैंने पिछली वीडियोस में डिस्कस किया है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है कि अगर आपने किसी भी चाइनीज यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई करना है तो चाइनीज गवर्नमेंट स्कॉलरशिप के अंडर, तो आपने पहले सीएससी के पोर्टल पे अप्लाई करना है।
تو CSE کے پورٹل پہ میں نے آلریڈی ویڈیو اپلوڈ کیا ہے کہ CSE کے پورٹل پہ کس طرح اپلائی کرنا ہے. وہ ڈسکرپشن میں لنک اویلیبل ہے, اگر کوئی کنفیوز ہے تو وہ دیکھ آؤ. دوسری بات یہ کہ جب آپ CSE کے آن لائن پورٹل پہ آن لائن اپلائی کمپلیٹ کر دیتے ہیں تو وہاں سے آپ نے وہ فارم ڈاؤن لوڈ کرنا پڑتا ہے آپ کو. پھر وہی فارم آپ نے جب آپ یونیورسٹی یعنی اگر آپ USTC کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو USTC کے لیے اپلائی کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے پہلے رجسٹر ہونا ہے. جب آپ CSE کا وہ فارم ڈاؤن لوڈ کر دیتے ہیں پھر آپ نے یونیورسٹی کا آن لائن اپلیکیشن سٹارٹ کرنا ہے. آن لائن اپلائی آن USTC آن لائن پورٹل. اس سے پہلے ہم نے مختلف ڈاکومنٹ ڈسکس کرنا ہے کہ کیا کون سے ڈاکومنٹس لازمی ہے اگر آپ نے اپلائی کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے جو CSE آن لائن پورٹل پہ اپلائی کیا ہے وہی فارم آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے, تو وہ مسٹ ہے. دوسری بات یہ کہ اس میں پاسپورٹ کی کاپی بھی چاہیے ہوتی ہے. تیسرا جو ڈاکومنٹ ہے امپورٹنٹ, اگر آپ ماسٹر کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے BS کا جو سرٹیفکیٹ اور مارک شیٹ ہے تو اس کے تھرو بھی آپ اپلائی کر سکتے ہیں, تو وہ کمپلیٹ ہونا چاہیے آپ کا. اگر آپ PhD کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے ماسٹر یعنی MPhil کے جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں وہ کمپلیٹ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ میں ایک اور پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ CSE کے لیے یہ مینڈیٹری نہیں ہے کہ آپ کے پاس ڈگری ہو. اگر آپ کے پاس ٹرانسکرپٹ ہے تو آپ ماسٹر کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں اور PhD کے لیے بھی. تو ایکیڈیمک ٹرانسکرپٹ امپورٹنٹ ہے. اگر آپ BS کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے پاس اسٹڈی پلان ہونا چاہیے, اور اگر آپ PhD کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو آپ کے پاس ریسرچ پروپوزل ہونا چاہیے. اسٹڈی پلان اور ریسرچ پروپوزل یہ میں نے آلریڈی ڈسکس کیا ہے اور اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں اویلیبل ہے. اس کے ساتھ 2 ریکمنڈیشن لیٹرز بھی پروفیسر سے لینا چاہیے. آپ وہ پروفیسرز جس نے آپ کو پڑھایا ہے یا آپ کو سپروائز کیا ہے آپ کے پچھلے ریسرچ ورک میں, تو اس سے آپ خواہ وہ لیکچر ہے, پروفیسر ہے, اسسٹنٹ پروفیسر ہے, کوئی بھی ہے, آپ اس سے ریکمنڈیشن لیٹرز لے سکتے ہیں. ریکمنڈیشن لیٹرز پہ بھی میں نے ویڈیو اپلوڈ کیا ہے, آپ اگر اس پہ بھی کنفیوز ہے تو آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں. فارنر فزیکل ایگزامینیشن فارم یعنی یہ گوگل پہ اویلیبل ہے, یہاں سے بھی یہ لنک دیا گیا ہے, آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے. اس کے ٹیسٹ وغیرہ کروا کے یہ جو جتنے بھی کمپوننٹس میں اویلیبل ہے یا مینشن ہے وہ آپ نے کسی میڈیکل ڈاکٹر سے سٹیمپ لگوانا ہے اس پہ اور اپنا پکچر بھی لگوانا ہے اس پہ. تو یہ ڈاکومنٹ آپ نے کمپلیٹ کروانا ہے. اس پہ بھی ویڈیو اویلیبل ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ایک پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ بھی ہونا چاہیے اور لینگویج پروفیشنسی سرٹیفکیٹ یعنی انگلش پروفیشنسی سرٹیفکیٹ جو کہ یونیورسٹی دیتی ہے وہ بھی آپ کے پاس ہونا چاہیے. اگر آپ USTC کے لیے اپلائی کر رہے ہیں تو ماسٹر کے لیے ایکسیپٹنس لیٹر مینڈیٹری نہیں ہے, لیکن اگر کسی کے پاس ہے یہ ایک پلس پوائنٹ ہے اس کے سلیکشن میں. اور اگر آپ PhD کے لیے کسی بھی اسکول میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس ایکسیپٹنس لیٹر لازمی ہونا چاہیے کسی بھی پروفیسر سے. تو اب چلتے ہیں آن لائن اپلیکیشن کی طرف کہ USTC میں آن لائن اپلیکیشن کس طرح پروسیس کرنا ہے, کس طرح رجسٹریشن کروانا ہے. تو اسی میں یہ مینشن ہے, یہ لنک جو میں نے ہائی لائٹ کر دیا ہے, یہ admission.uscc.edu.cn. اس پہ جب آپ کلک کریں گے تو یہ اوپن ہو جاتا ہے. یہاں پہ اگر آپ نے آلریڈی رجسٹریشن کروایا ہے تو آپ اپنا یوزر نیم یعنی ای میل اور پاسورڈ دے کے سائن ان ہو سکتے ہیں, اور اس کے ساتھ یہ ویریفیکیشن والا کوڈ بھی آپ رکھیں گے تب آپ سائن ان ہو سکتے ہیں. اگر آپ نیو یوزر ہے تو آپ نے یہاں سے رجسٹریشن کروانا ہے. تو یہ رجسٹر پہ آپ نے کلک کرنا ہے. جب میں نے اس رجسٹر پہ کلک کر دیا, جب رجسٹر پہ آپ کلک کروائیں گے تو یہ ایکسپٹ پہ پھر آپ سلیکٹ کریں گے. یہ مختلف فیلڈز ہے, یوزر نیم, پاسورڈ, کنفرم پاسورڈ, ای میل, یہ مختلف فیلڈز ہے, یہ آپ نے فل کروانا ہے. تب آپ پھر رجسٹر پہ جب آپ کلک کریں گے تو آپ رجسٹر ہو جائیں گے. یہ طریقہ میں نے آلریڈی ویڈیوز میں ڈسکس کیا ہے کہ ہاؤ, اگر آپ اور ڈسکرپشن میں بھی لنک اویلیبل ہے. اس کا ٹاپک یہ ہے کہ ہاؤ ٹو اپلائی آن یونیورسٹی آن لائن پورٹل فار CSE. تو ساری جتنی بھی یونیورسٹیز ہے چائنا میں, تو یونیورسٹی کے پورٹل پہ اپلائی سب کا سیم ہے, جس پہ آلریڈی میں نے ویڈیو بنایا ہے, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. ایگزیکٹلی یہ بھی اسی طریقے سے ہے. تو یہاں سے آپ نے رجسٹر کروانا ہے, پھر لاگ ان ہونا ہے اسی یوزر نیم اور پاسورڈ کے بیس پہ, اور آن لائن فارم کے مختلف سٹیپس کو فالو کرنا ہے ٹل دا سبمیشن آف دا اپلیکیشن.
پھر آپ نے اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اسی کو اپنے پاس رکھنا ہے. USTC میں پلس پوائنٹ یہ ہے کہ اس میں صرف آن لائن اپلیکیشن سبمٹ کروانا ہوتا ہے. اس میں ہارڈ ڈاکومنٹس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. لیکن اس میں فی کی اگر ہم بات کریں تو USTC میں اپلیکیشن پروسیسنگ فی 420 یوانز ہے. تو اگر آپ نے اپلائی کمپلیٹ کر دیا تو اس کے بعد آپ نے وہ 420 یوانز اپلیکیشن پروسیسنگ فی کے طور پہ سبمٹ کروانا پڑتا ہے. لیکن ہارڈ ڈاکومنٹس کی بالکل ضرورت نہیں ہوتی. اس میں صرف آن لائن اپلیکیشن سبمٹ کروانا پڑتا ہے. تو یہ ہو گئے سارے USTC کے ڈیٹیلز.